اللہ کرے کہ یہ پوری ہو ہمارا اب ہم آ جاتے ہیں یہ تو ہو گئے رحمان کا اب جو اس کے ساتھ رحیم رکھا گیا ہے اب اس کو تھوڑا سا کھولیں گے اس پہ بات کریں گے حضرت رحمت اللہ تعالیٰ، وہ مکتوبات کے جسے میں ایک شیخ فرید کو مکتوب نمبر تریسٹھ میں فرما رہے ہیں الفاظ آپ دیکھیں اس میں آپ کو رحیم کی طرف میں لانا چاہ رہا ہوں لیکن جس طرح میں نے اس دن آپ سے کہا کہ روایات کا ایک راوی ہوتا ہے وہ نہیں ٹوٹنا چاہیے اس طرح کیفیات بھی ایسا ہونا چاہیے کہ آپ کے ہر کیفیات کے تصدیق بزرگوں کے ساتھ ہو اگر آپ کے اندر ایسے ایسے کیفیات پیدا ہو جائے کہ شیطان آپ کو گمراہ کرے تو اس کی تصدیق شریعت اور بزرگوں سے کرنا چاہیے اگر وہ جو ترازو اللہ تعالی نے کہا میں نے رکھا ہوا ہے تو اب شریعت کے ترازو اور بزرگوں کے احساسوں کے جو ترازے رکھا گیا ہے اگر آپ کا کوئی احساس یا کوئی عقیدہ یا کوئی فیل اس ترازو میں نہیں آتا ہے تو پھر وہ اب ہم اس بات پر لے جائیں گے کہ رحیم اور احساس رحمان سے جب ہم رحیم کی طرف آتے ہیں پہلے یہ مکتوب سناؤں گے تو پھر ہمیں آسانی ہو جائے گی رحیم کا کہ کیا وہ رحیم الرحمان کے بعد تقرار کی لیا ہے وہ ہے تاقید کی لیا ہے وہ ہے اور یا اس کے ایک الگ مقام ہے اس کو سمجھانے کے لیے یہ اتنا وہ سارا گمار اعتبار اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں اور تم تمام کو کرام کے طریقے پر ثابت رکھے انبیاء کرام ان سب پر عموماً ان سب سے افضل پر خصوصاً رحمتیں اللہ تعالی کے اور ہوتی رہی تمام انبیاء پر یہ تمام انبیاء کائنات کے لیے رحمتیں ہیں ان کا وجود جو ہے انبیاء کرام ان سب پر عموماً اور ان سب سے افضل پر صلی اللہ علیہ وسلم خصوصاً اللہ تعالی کے رحمتیں اور سلامتی اور توفے اور برکتیں نازل ہوتی رہے کائنات کے لیے رحمت ہے انہی بزرگوں کے ذریعہ جہاں کو انہی بزرگوں کے ذریعہ ذریعے سے جہاں کو اس جہاں کو نجات ابدی کی سعادت نصیب ہوئی ہے انہی لوگوں کے وجود کے ذریعے سے رحمت کے وجہ سے جو اللہ تعالی نے ان کو رحیم اور اس کام کے لیے کہ سعادتِ عبدی جو آپ کو ملے گا ذریعہ ان کا کون ہے ان کا ذریعہ تمام انبیاء ہے کائنات کے لیے رحمت ہے انہی بزرگوں کے ذریعے جہان کو نجات ابدی کی سعادت نصیب ہوئی اور غیر حق سے گرفتاری سے خلاصی ہوئی جو باپ کو بات کر رہا تھا کہ تم غیر حق میں ہو ذرا شیطان کے ساتھ ہی نہ بنو ان لوگوں کو یہ اس پر رحمان نے یہ کرم کیا یہ فضل اور یہ نام دیا کہ ان کو سبب بنایا انسان کو سعادت ابدی حاصل کرنے کے لیے صحیح؟ اگر ان کا وجود شریف نہ ہوتا اگر ان کا وجود شریف نہ ہوتا تو اللہ سبحانہ و تعالی جو غنی مطلق ہے اپنے ذات اور صفات تعالیٰ و تقدس سے واقف نہ کرتا اللہ تعالیٰ جن کی غنی ہے ان کو کوئی ضرورت نہیں ہے کہ ہمیں اپنے ذات اور صفات اور اسما کے رحمتوں اور نعمتوں سے نوازے اس کو ضرورت نہیں ہے وہ غنی ہے ان لوگوں کی وجہ سے انہوں نے یہ سب راز ہم پر کول دیا تو سب سے بڑی رحمت جو اللہ تعالی کے ہے وہ, وہ انبیاء ہے اس لیے رحمان کے بعد جو رحیم آتا ہے وہ انبیاء کے مقام کی بات ہو رہی ہے چاہے وہ بسم اللہ میں ہو رہی ہے یا چاہے وہ الحمدللہ میں ہو رہی ہے کہ رحمان وہ اور میری رحیمی یہ ہے کہ یہ بندہ ہے وہ رحیم ہو سکتا ہے اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو رعوف الرحیم کہا گیا اللہ تعالیٰ نے اپنے لیے بھی کہا کہ میں بندوں کے لیے رعوف الرحیم ہوں اور نبی کے لیے بھی کہا کہ مومنوں کے اوپر رعوف اور ہے رحیم ہے رحیم مہربان ہے ان کے اوپر یہ اللہ تعالیٰ کا اس میں صحیح اگر کوئی جو اللہ تبارک و تعالی سبحانہ و تعالی جو غنی مطلق ہے اپنے ذات اور صفات تعالیٰ سے واقف نہ کرتا اور اپنے تک راستہ نہ دکھاتا کہ میرے تک پہنچنے کا کیا راستہ ہے اگر انبیاء نہ ہوتے تو یہ نہ ہوتا صحیح اور کوئی بھی اس ذات کو نہ پہچان سکتا اور کوئی بھی اس ذات کو نہ پہچان سکتا اور شرع شریف کے عوامر و نواہی جن کا اس نے مازے اپنے فضل و کرم اور بندوں کے نفع کے لیے مکلف کیا ہے مکلف نہ کرتا یہ جو ہر زمانے میں شریعت آئی اور انسانوں کو فائدہ پہنچانے کے لیے جو اقامات آئے ان کا ذریعہ اور ان کا وسیلہ اور ان کا رحمت, رحمت نبیوں کی وجہ سے ہے اور اللہ تعالی کہ پسندیدہ باتیں اور غیر پسندیدہ ممتاز اور جدا نہ ہوتے اگر یہ نبی نہ آتے تو اللہ تعالی کے پسندیدہ اور غیر پسندیدہ باتوں کا ہمارے سامنے نہیں کھلتا تو اس نعمت عزما کا شکر کس زبان سے ادا ہو سکتا ہے تو اتنی بڑی نعمت کا شکر کس زبان سے ادا ہو سکتا ہے اور کس کی مجال ہے شکر کی اس ذمہ داری سے عہدے برا ہو سکے کس کی یہ طاقت ہے کہ وہ اس سے پریوزما ہو جائے کہ ہاں میں نے شکر ادا کر لیا کیسے کر سکتا ہے okay. تو اس ساتھ کے حمد ثنا جس نے ہمیں اپنے انعامات سے نوازا اور اسلام کی دولت عطا فرمائی اب اس ذات کے حمد ثنا جس نے ہمیں اپنے انعامات سے نوازا اور اسلام کی دولت عطا فرمائی اور ہمیں اپنے کرام کی تصدیق کرنے والوں میں سے بنایا الحمدللہ اور الحمد okay, okay, نہیں تو جیسے میں نے کچھ دیر پہلے آپ سے کہا اوکے okay, اس لیے کہ آپ کو یاد ہو کہ اس جگہ پہ پھر وہ آگے کہتے ہیں کہ بجائے اس کے قبول کرے گا اوکے okay. یہ سب بزرگ احوال دین سے متفق ہے کمال کی بات یہ ہے کہ یہ سب لوگ جتنے بھی انبیاء ہیں یہ سب احوال دین میں متفق ہیں اور حق سبحان و تعالیٰ کے ذات و صفحات وہ اللہ تعالیٰ کے ذات و صفات حشر و نشر انبیاء کے بیجنے نزول ملائکہ وہی کے وارد ہونے اور جنت کی نعمتیں اور دوزخ کے دائمی اور ابدی عذاب کے بارے میں ایک ہی بات کرتے ہیں ہر حقیقت کو انہوں نے آپ کے سامنے اسی طرح پیش کیا جس طرح رب العزت نے اس کو کیا ہے کا آپس میں احکام میں احکام اختلاف سے تعلق رکھتا ہے یہ میں بالکل مانتا ہوں کہ ان میں اختلاف یہ ہو سکتا ہے کہ کسی نے نماز کس طرح پڑھی کسی نے کس طرح روزہ کس طرح کسی کے لیے کیا تھا یہ اختلافات فروئی ہے احکامات میں ایسی چیزیں جو وقت کے ساتھ تبدیل ہوا اور ہوا اللہ سبحانہ وتعالی نے ہر زمانے میں ہر ارزم پیغمبر پر اس زمانے کے لوگوں کے لیے بعض مناسب احکام نازل فرمایا اور مخصوص احکام سے مکلف کیا احکام شریعہ میں نسخ و تبدیلی حق تعالی کے حکمتوں اور مسلحتوں کی تحت ہے بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ایک, ایک صاحب شریعت نبی پر مختلف اوقات میں متضاد احکام تنس و تبدیلی کے طور پر وارد و نازل ہوئی ہے ایک ہی نبی کے اوپر مختلف اوقات میں مختلف ضروریات کے مطابق اس کے تک انہوں نے اس پر نازل ہوئی ہے جن باز کلمات میں انبیاء کرام کا یہ بزرگ گروہ متفق ہے لیکن جس میں بنیادی باتیں ہیں ان کے تو دین ہے اس میں ان میں سے یہ باز ہے اس میں سے میں آپ کو کچھ باتیں آپ کے ساتھ کہ یہ سارے اس پر متفق ہے صحیح یہ حکم اور تعلیم انبیاء علیہ السلام کے ساتھ خاص ہے انبیاء کرام علیہ السلام کے پیروکاروں کے علاوہ کوئی بھی اس دولت و نعمت سے مشرف نہیں ہوا اور انبیاء کرام علیہ السلام کے علاوہ کسی نے بھی ایسی گفتگو نہیں فرمائی ایک تو یہ ہے کہ وہ خود بھی متفق ہے اور دوسرا خصوصیت یہ ہے کہ ان کے تمام پیچھے چلنے والے لوگ وہ بھی اسی باتوں پر متفق ہے اور یہ کسی غیر مذہب مذہب میں اس طرح نہیں ہوتا کہ تمام ایک نقطے پر متفق ہو ایک کچھ بولتا ہے دوسرا کچھ بولتا ہے اس کا کچھ ہوتا ہے منکرین نبوت منکرین نبوت اگرچہ خدا تعالیٰ کو ایک کہتے ہیں جو لوگ نبوت کے انکار میں ہیں وہ بے شک اللہ تعالی کو ایک کہتے ہوں گے مگر ان کا معاملہ دو حال سے خالی نہیں ہے مگر پھر ان کا معاملہ دو حال سے خالی نہیں ہے یا تو اہل اسلام کی تقلید کے طور پہ ایسا کہتے ہیں یا تو ہمیں دیکھ کر کے ایسا ہم کہتے ہیں لائق ہے تو وہ بھی کہتے ہیں لائق ہے اور یا واجب الوجود وجود ہونے میں تو اس کو ایک تسلیم کرتے ہیں مگر استحقاق عبادت میں وحدہ لا شریک نہیں مانتے وہ پھر یہ تو کہتے ہیں کہ ہاں اس کا ذات واحد اللہ شریک ہے لیکن اس کا عبادت دوسروں کا بھی کرتے ہیں پھر وہ عبادت کے لیے صرف اس کو اکیلا نہیں مانتے اور اہل اسلام کے نزدیک اللہ تبارک تعالیٰ, تعالیٰ و وجود و وجود کہ اللہ تعالیٰ کے ذات اور استحقاق عبادت دونوں میں واحد اللہ شریک ہے ذات میں بھی واحد اللہ شریک ہے سفر اور ان کے آپ کے تمام چیزوں میں کی عبادت میں آپ نے کسی کو اس کے ساتھ شریک نہیں کرنا کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ سے مراد الہوں کی عبادت کی نفی اور حق سبحانہ سبان کے معبودیت کا اس بات ہے لا اللہ کا یہی ہے کہ تمام معبودوں جو عبادت کوئی قابل نہیں ہے اللہ اس کا اس بات ہے کہ صرف وہ تمام عبادتوں دوسری بات جو ان بل کے ساتھ خاص ہے وہ یہ ہے اور ایک اور ان کے جو خاص ہے کہ یہ حضرات دوسری لوگوں کی طرح اپنے آپ کو پشر ہی کہتے ہیں اور ان کے متفق خصوصیت جو اللہ تعالی نے ان کو دیا ہوا ہے کہ یہ ہمیشہ اپنے آپ کو پشر ہی کہتے ہیں سونا کہ وہ کیا کرتے ہیں جو دوسرے ہوتے ہیں پانچ جوان بزرگوں کے خاص یہ ہے کہ یہ حضرات دوسرے لوگوں کی طرح اپنے آپ کو بشر ہی کہتے ہیں الا اور معبود حق سبحانہ تعالی کے ذات کو, کو... ایک کے گواہی مان الا اور معبود حق سبحانہ و کے ذات کے کہ ایک ہی مانتے ہیں اور جو دعوت عبادت کے لیے دیتے ہیں وہ ذات کے لیے نہیں دیتے اور اللہ تبارک و ذات کی, کی طرف ہی دعوت دیتے ہیں نہ خود مانتے ہیں اور نہ دوسروں کو یہ دعوت دیتے ہیں کیا ہوگا اور اس سبحانہ و تعالیٰ کو حلول و اتحاد سے منظر جانتے ہیں جس طرح کی بعض کفار کہتے ہیں کہ اس میں اللہ آ گیا ہے حلول کر گیا ہے اس کے اندر داخل ہو گیا یا اتحاد ہو گیا اللہ کے ساتھ ایک ہو گیا اس طرح کی اب چیزیں نبیوں کے دین میں نہیں ہے وہ ان چیزوں سے پاک ہے اللہ کو وہ ان چیزوں سے پاک سمجھتے نہ وہ کسی میں علول کرتا ہے اور نہ وہ کسی کے ساتھ اتحاد کرتا ہے نہ ہوتا لیکن منکرین نبوت کی یہ حالت نہیں ہے اور منکرین نبوت کی یہ حالت نہیں ہے بلکہ منکرین کے سرداروں نے اور خدائی کا دعویٰ کیا حق سبحان و کا اپنے اندر غلول مانتے ہیں اور استحقاق عبادت اور علویت کا نام اپنے آپ پر استعمال کرنے سے پریز نہیں کرتے وہ اپنے آپ کو اپنے عبادت جس کو یہ پوجا بولتے ہیں نا کہ اس کا پوجا کرتے ہیں اور اس کا عبادت کرتے ہیں اور اس کو انہوں نے استحقاق عبادت اس کو حقدار سمجھا اور وہ اپنے آپ کو طرف سب کو بلاتے ہیں تو لا محالہ اس وجہ سے انہوں نے اس کی بندگی سے پاؤں باہر نکال لیا اور برے افعال اور قبی اعمال میں مبتلا ہو چکے ہیں اس طرح ان پر اباحت اشیاء کا راستہ کھل جاتا ہے اور گمان کر لیے ہے کہ ان خداؤں کے لیے کوئی چیز ممنوع نہیں ہے آگے سے ان کو پر نقصان یہ ہو گیا کہ انہوں نے ان کو کوئی قائدہ اور قاعدہ اور قانون نہیں رکھا ان کی جو مرضی میں آیا ان کے اس خدا کا اس نے کر لیا اس چیز تو نئے نئے چیزیں پیدا کر لیا اور اس میں اپنا یہ جو ہیں جو کچھ کہتے ہیں ٹھیک کہتے ہیں اور کچھ کرتے ہیں سب درست ہے اور مباح تو خود بھی گمراہ ہوئے اور دوسروں کو بھی گمراہ کیا تو افسوس ہے ان پر اور ان کے متوائین اور ان کے پیروکاروں پر دوسری بات جس پر انویہ علیہ و, سلوات و تسلیمات متفق ہے اور ان کے منکرین اس سے بھی نصیب ہے یہ ایک اور خصوصیت جو انبیاء اس پر متفق ہے اور باقی ان سے بے نصیب ہے یہ ہے کہ یہ بزرگ گروہ نزول ملائکہ کا معصوم مطلق ہے اور کچھ تعلق اور آلودگی نہیں رکھتے قائل ہے اور وہی کی امین اور کلام ربانی کے حامل ہے دوسرے ان کی خصوصیت ہے کہ ان کی طرف فرشتوں کا آنا ہوتا ہے نزول ہوتا ہے ان کی طرف ان کے تمام پیغامات فرشتے لیاتے ہیں اور وہ باق مقام پر ہے کھڑے بس یہ بزرگ گرو جو کچھ کہتا ہے حق تعالیٰ و تقدس کی طرف سے کہتا ہے اس لیے نبیوں نے جو کچھ کہا انہوں نے اپنے سے نہیں کہا بلکہ جو ان کو کہا گیا انہوں نے وہ پیغام ہم تک پہنچایا اور جو کچھ پہنچاتا ہے خدا کی طرف سے پہنچاتا ہے اور ان کی اشتہادی احکام بھی وحی سے موہد ہے اور ان کو جو بھی جو کام آپ سے کہتا ہے ان کے پیچھے جو ہے وہی کار فرما ہے وہ اپنے سے نہیں بولتا یہ اپنے سے نہیں بولتا یہ ہوتا ہے اگر بالفرض ان سے کچھ لغزش ہو جائے اگر ان میں کوئی لغزش ہو تو خدا سبحانہ و فوراً وہی قطعی سے اس کا تدارک کر دیتا ہے تھوڑی سی لغزش اگر تھوڑے سے بھی گفلت یا تھوڑے سے بھی ادھر ہو جائے تو فوراً اس چیز کو دوبارہ سیدھا کرنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے کو اس اپنے رسول نبی کو فوراً اسے وہی کے ذریعے سے اس چیز کا اظہار کرتا ہے اور منکرین کے سردار اور رئیس جو اپنے لیے دعوی خدائی کیے ہوئے ہیں جو کچھ کہتے ہیں اپنے پاس سے کہتے ہیں اور اپنی علویت کی بنا پر اسی کو ٹھیک اور درست قرار دیتے ہیں یہ لوگوں چونکہ ان کے پاس وہی اللہ سے تعلق کا کوئی واسطہ نہیں ہے ان کے جو نفس نے کہا جو ان کو فائدہ لگا جو اچھا لگا انہوں نے لوگوں کو کس بیماریوں میں اور کس پلاؤ میں اور اس میں جس میں طریقے عبادات ہے جس میں بہت سارے خرافات اور کفریات ہے اس میں مبتلا کرنے تو انصاف سے کام لینا چاہیے کہ جو شخص کمال بھی عقلی کے باعث اپنے آپ کو الہ کہے اور مستحق عبادت جانے جو اپنے آپ کو اللہ کی طرف لے جائے آپ کے اور جو اپنے آپ کی عبادت کے قابل جانے اس فاسد اور غلط کو گمان کے تحت ناشائستہ افعال کا ارتکاب کرے ان کا باتوں کا کیا اعتبار ہو سکتا ہے اور اس کے اتباع اور پیروی پر کون سے بلائی موقوف ہو سکتی ہے اس کے اوپر کون سی بلائی اور وہ موقوف ہو سکتی ہے